اور روایت بیان کر رہے ہیں سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مر به وهو يغرس غرسا. رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس سے گزرے اور وہ یغرس غرسا وہ درخت لگا رہے تھے. فقال یا ابا ہریرہ ما الذي تغرس؟ اے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ یہ کیا غرس کر رہے ہیں؟ قلت غراسا لی. کہا اللہ کے رسول نے میرے لیے ہے, مجھے اس سے فائدہ ملے گا. قال الا ادلک على غراس خير لك من هذا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابو ہریرہ میں آپ کو اس دنیاوی درخت سے بہتر درخت کے بارے میں نہ بتا دوں کہ تم بہتر درخت لگا سکو. قال بلا. تو سیدنا ابو ہریرہ فرمانے لگے کیوں نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قل, تم یہ کہہ دو سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر یغرس لک بکل واحدۃ شجرۃ فی الجنہ. یہ چار کلمات تم کہہ دو, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, یہ چار کلمات اللہ عز و جلال کے نزدیک اس قدر محبوب ہیں کہ ہر کلمے کے بارے میں, ہر کلمے کے ساتھ اللہ عز و جلال جنت میں ایک درخت تیرے لیے لگا دے گا. جو بھی یہ کہے گا ہر کلمے کے بدلے ایک درخت اس کے لیے جنت میں لگا دیا جاتا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چار کلمات کے بارے میں ایک اور بھی بہت خوبصورت بات پیش کی ہے. یہ چار کلمات پڑھ کے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, جو انسان دعا کرتا ہے مالک الملک اس کی دعا کو رد نہیں کرتے. اور فرمایا جب وہ رات کو اس کی آنکھ کھلتی ہے تو یہ کلمات پڑھ کے دعا کرتا ہے تو مالک الملک اس کی دعا کو رد نہیں کرتے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں اور یہ روایت جامع ترمذی کی ہے 3462. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب مجھے معراج کی سیر کروائی گئی لقیت ابراہیم لیلۃ اسری بی, تو میری ملاقات ابراہیم علیہ السلام سے ہوئی. فقال یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تو سیدنا ابراہیم علیہ السلام فرمانے لگے اے محمد اقرئ امتک منی السلام. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو میرا سلام کہنا. واخبرہم اور انہیں اس بات کی خبر دینا ان الجنہ طیبۃ التربہ عذبۃ الماء وانہا قیعان, جنت کی مٹی بہت زرخیز ہے اس کا پانی بہت ہی میٹھا ہے. وَأَنَّهَا قِعَان اور وہ خالی پڑی ہوئی ہے. وَأَنَّ غِرَاسَهَا اس زرخیز زمین میں مٹی میں اور میٹھے پانی والی زمین میں جو خالی پڑی ہوئی ہے تم درخت لگا سکتے ہو لیکن لگے گی کیسے؟ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. یہ چار کلمات کہہ دو, سبحان اللہ الحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر, تو آپ نے ابھی روایت سنی کہ ہر کلمے کے بارے میں یہ خوشخبری سنائی گئی ہے کہ ہر ایک کلمے کے بدلے اللہ عزوجل جنت میں اس کا درخت لگا دے.